اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. شریف پڑھ لیں سب لوگ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على حلمك بعد علمك. سبحانك اللهم وبحمدك لك الحمد على عفوك بعد قدرتك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اما بعد. صدر محترم، علماء کرام، عزیز ساتھیو، بھائیو، بزرگو اور دوستو، چاہے آج کا ہمارا یہ زمانہ ہو، چاہے اس سے ملا ہوا پچھلا زمانہ ہو، اور چاہے خیر القرون کا ہی زمانہ کیوں نہ ہو، ہر دور میں امت کے اتحاد اتفاق کو سب سے زیادہ اہمیت دی گئی ہے. مسلمانوں کے تمام خاندانوں کا، تمام ریاستوں کا، تمام طبقوں کا، تمام فرقوں کا آپس میں متحد رہنا یہ آج کی ہی نہیں بلکہ ہر وقت کی سب سے اہم ضرورت رہی ہے، اور اسلام اس کا سب سے بڑا داعی رہا ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اسی لیے جماعت کا اہتمام ہوا، جمعہ کا اہتمام ہوا، عیدین کا اہتمام ہوا. جیسے نماز امام کے پیچھے ادا کی جاتی ہے، ویسے ہی حج بھی امام الحج کے پیچھے ہوتا ہے. تو کہیں بھی اسلام نے ایمان والوں کے اتحاد کو نظر انداز نہیں کیا. اہل سنت والجماعت جسے کہتے ہیں، ان کا بھی سب سے اہم نقطہ نظر یہ ہے کہ اسلام کا نام لینے والے سارے لوگ آپس میں متحد ہو کر کے رہے. جو انتشار پھیلاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر الگ الگ اپنی ٹکڑیاں بنا کر کے اہل سنت والجماعت سے، امت مسلمہ سے الگ ہو جاتے ہیں، ان کی اس تخریب کاری کو روکنا وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے. آپ غور کر کے دیکھیں، خیر القرون سے لے کے آج تک پورا دین، پورا ایمان، پورا اسلام کس کے پاس رہا ہے، اور چند مسئلے، چند معاملات، چند چیزیں یہ کن کے پاس رہی ہیں. جو خاندان سے الگ ہو جا رہا ہے، جو جماعت سے الگ ہو جا رہا ہے، قابل مذمت کام وہ کر رہا ہے، اصلاح اس کی ہونی چاہیے. اس کے جس غلط خیال کی بنیاد پر اس نے خاندان کو توڑ دیا، جماعت کو توڑ دیا، انتشار پیدا کر دیا، اگر ان مسائل میں اسے سمجھا دیا جائے، بتا دیا جائے، ان کی غلط فہمیاں دور کر دی جائے، تو جو مخلصین ہیں وہ ضرور پلٹ کر کے دوبارہ اس خاندان میں شامل ہو جائیں گے، اس جماعت میں شامل ہو جائیں گے. اور جو کسی دشمن اسلام کا آلہ کار ہیں،
جو دیدہ و دانستہ اسلام کو مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں وہ سمجھانے بجھانے کے بعد بھی واپس نہیں آتے. یہ میں کسی ایک جماعت کو سامنے رکھ کر کے اصول نہیں عرض کر رہا ہوں بلکہ اسلام کی 1400 سال کی تاریخ کو سامنے رکھ کر کے کہہ سکتا ہوں. اسلام میں سب سے پہلے 2 فرقوں نے الگ جانے کا راستہ نکالا. اس میں سے ایک فرقے کو رافضی کہتے ہیں. ان لوگوں نے الگ راستہ اس لیے نکالا کہ صحابہ کرام کو چھوڑ دیا اور بہت سارے صحابہ جو ایمان کی دین کی اعمال کی بنیاد تھے ان کو ہی گمراہ غلط کار حتیٰ کی کافر کہنا شروع کر دیا. دوسرا طبقہ جسے خارجی کہا گیا اس نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تکفیر کیا ان کو برا بھلا کہنا شروع کیا ان پر الزام لگایا کہ یہ قرآن کے خلاف ہو گئے ہیں یہ دین کے خلاف ہو گئے ہیں یہ اسلام کے خلاف ہو گئے ہیں. میرے دوستو الزام لگا دینا آسان ہے. پچھلے زمانے میں بھی لوگ ایسے الزام لگاتے رہے اور آج بھی لوگ ایسے الزام لگاتے ہیں کہ یہ لوگ دین کے خلاف ہیں یہ شریعت کے خلاف ہیں یہ سنتوں کے خلاف ہیں ان کا عقیدہ صحیح نہیں ان کے اعمال صحیح نہیں. ایسی باتیں سن کے ہم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہماری آپ سب کی بنیاد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. رافضی ان سے یہی کہہ کے الگ ہوئے تھے کہ یہ صحیح لوگ نہیں ہیں اور خارجی بھی یہی کہہ کے ان سے لڑائی کر رہے تھے کہ یہ صحیح لوگ نہیں ہیں. جب رافضیوں سے پوچھا گیا کہ یہ صحیح لوگ کیوں نہیں ہیں تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ رسول پاک پر اتنے حاوی ہیں اتنا اللہ کے رسول پر ان کا تسلط ہے کہ اللہ کے رسول کو خود اختیار سے فیصلے نہیں کرنے دیتے. یہ ابو بکر ہیں یہ عمر ہیں یہ عثمان ہیں یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج میں نظام میں دین میں قرآن میں سنت میں اتنے حاوی ہو گئے ہیں الیاذ باللہ اپنی اتنی جاگیر بنا لیا ہے کہ اللہ کے رسول صحیح فیصلے نہیں کر سکے اور ان سے خوف زدہ رہے ڈرتے رہے. اللہ کی وحی بار بار آتی رہی مگر اللہ کے رسول اسے چھپاتے رہے اور اسے چھپ چھپ کر کے آپ نے کسی کسی کو بتایا. اسی لیے سب کو ملایا جائے تو پورا اسلام ہوگا یعنی قرآن 30 باروں کا نہیں 40 باروں کا ہوگا اور خلافت راشدہ کوئی چیز نہیں بلکہ امامت کا عقیدہ سب سے بنیادی عقیدہ ہوگا کہ رسول پاک کے بعد اس امت کے وسیع اور پہلے امام اور پہلے خلیفہ علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے اور اس کے بعد آپ کے صاحبزادے حضرت حسن اور اس کے بعد حضرت حسین اور اس کے بعد حضرت علی زین العابدین اس کے بعد امام باقر اس کے بعد جعفر صادق. یہ سلسلہ جو اہل ایمان تھے ان کے لیے بڑے امتحان کا موقع تھا کیونکہ ان کے دل میں جیسے صدیق اکبر کا عمر فاروق کا عثمان غنی کا احترام تھا ویسے ہی داماد رسول علی المرتضی حیدر کرار کا بھی احترام تھا ویسے ہی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی احترام تھا شہید کربلا حضرت حسین کا بھی تمام خانوادے اہل بیت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے ایک ایک فرد کا احترام ان کے دل میں تھا. لیکن رافضیوں نے بڑی چالاکی سے صحابہ میں اور اہل بیت میں ایک ٹکراؤ کا مفروضہ پیش کیا اور سب سے زیادہ اس فتنے میں گرفتار ہونے والے وہ لوگ تھے جو سب سے زیادہ دارالاسلام سے دور تھے. مکے کے لوگوں نے ان کے فلسفے کو نہیں مانا کیونکہ وہ اپنی آنکھوں سے رسول پاک کی زندگی کو دیکھ چکے تھے اسلامی شاعر کو دیکھ چکے تھے صحابہ کی صحبت حاصل تھی وہ جانتے تھے کہ آپس میں ان کے رشتے کتنے ہیں. یہ جو مفروضہ ٹکراؤ کا پیش کیا جاتا ہے پروپگنڈا کیا جاتا ہے کہ اہل بیت رسول میں
اور خلفائے راشدین میں، صحابہ کرام میں بڑا ٹکراؤ ہے. الحاظ باللہ یہ الزام لگایا جاتا کہ حضرت ابو بکر صدیق نے حق نہیں دیا حضرت فاطمہ کا، حق نہیں دیا حضرت علی کا، حق نہیں دیا حضرت عباس کا، اور ایسا کیا اور ایسا کیا، اور قرآن چھپا لیا اور قرآن منمانی لکھ. یعنی جو کچھ دین کی خدمات صحابہ نے کیا، ایک اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگا کر کے رافضی اور شیعہ قوم نے ان تمام خدمات کو تخریب کا نام دیا. یہ سب سے پہلا الگ ہونے والا فرقہ ہے، یہ اس کی تاریخ ہے. لیکن وہ دور صحابہ کرام کا تھا، تابعین کا تھا، ان کے شاگردوں کا تھا. انہوں نے متفقہ فیصلہ کر دیا، انہوں نے یہ طے کر دیا کہ جو رافضی عقیدے کا حامل ہوگا اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. اس لیے کہ اسلام تو اہل بیت رسول اور صحابہ کرام دونوں کے اتحاد کو چاہتا ہے، دونوں کے اتحاد کو تسلیم کرتا ہے، ہر صحابی کو صحابیت کا مقام دیتا ہے. اسلامی عقیدہ ہے، دین کے بنیادی عقائد میں عقیدہ شامل ہے کہ محمد رسول اللہ کا ادنا سے ادنا صحابی بھی ساری امت کے اولیاء اللہ سے افضل ہے. اور اگر ان میں کبھی کسی وجہ سے آپس میں کسی معاملے میں اختلاف ہو گیا تو دونوں طرف کے صحابہ برحق ہیں. ان کے اس اختلاف کو بہانہ بنا کر کے اسلام کے خلاف پروپگنڈا نہیں کیا جاتا. آپ نے میری اتنی بات غور سے سنا ہوگا، تو جیسے پہلے زمانہ کے رافضیوں نے ایک فرضی ٹکراؤ دکھایا صحابہ کرام میں اور اہل بیت عظام میں، ایسے ہمارے اس زمانے کے غیر مقلدوں نے فرضی ٹکراؤ دکھایا حدیث میں اور امام میں، حدیث میں اور سنت میں. اور جیسے رافضیوں نے صحابہ کرام کی تمام خدمات کو تخریبی کارروائی قرار دیا، صحابہ حدیث شریف لکھا کرتے تھے، انہوں نے کہا یہ اسلام میں کمی بیشی کر رہے ہیں. صحابہ کرام کے گھروں میں قرآن شریف کے نسخے تھے، کسی نے ہڈیوں پہ لکھ رکھا تھا، کسی نے پتھروں پہ لکھ رکھا تھا، کسی نے چمڑوں پر لکھ رکھا تھا. صدیق اکبر نے سب کو جمع کرایا، رافضی اور شیعہ الگ ہو گئے، بولے ہم صدیق اکبر والا قرآن نہیں مانتے. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام قرتوں کو کنارے کر کے ایک لغت قریش پر اور ایک قرت پر قرآن شریف لکھوا کر کے اس کے سات نسخے تیار کروا کر کے دارالاسلام کی سات بڑی جامع مسجد میں اسے پہنچا دیا. رافضی نے کہا ہم اسے نہیں مانتے. پوری دنیا خراج عقیدت پیش کرتی ہے سیدنا صدیق اکبر کو کہ نبی پاک کے بعد اگر کوئی سب سے بڑا ہے، کسی نے امت کو سب سے زیادہ سنبھالا ہے تو ابو بکر صدیق ہیں. اگر صدیق اکبر نہ ہوتے تو امت کے پاس کوئی دلیل نہیں تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد اب کیا کیا جائے، آپ کے جسم اطہر کو زمین کے سپرد کیسے کیا جائے، کہاں کیا جائے، کون کرے، اس کے بعد کون دین کے کاموں کا اہتمام کرے، کون لشکروں کا انتظام کرے، کون بیت المال کا متولی ہو، کون اس امت کے یتیم لاچار بیوہ مجبور لوگوں کا سہارا بنے. اگر صدیق اکبر نہ ہوتے تو کسی کی عقل کام نہیں کر رہی تھی. صدیق اکبر کا امت پر اتنا بڑا احسان، اتنا بڑا احسان ہے کہ انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے پر اس امت کو سنبھالا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا سوائے شیعہ اور رافضی کے. صدیق اکبر کی ساری زندگی کی خدمات، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری خدمات، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری خدمات، جن کو قرآن نے برحق کہا، جن کو رسول اللہ نے برحق کہا، جن کو حدیث شریف نے برحق کہا، جن کو پوری امت مانتی ہے، اور مسلمان رہنے کے لیے ان کو تسلیم کرنا فرض ہے سوائے رافضی اور شیعہ کے. شیعہ ان کی تمام تعمیری کارروائی کو اسلام کی تخریب سے تعمیر کرتے ہیں. قرآن کریم کا اکٹھا کرنا ابو بکر صدیق کا یہ عمل رافضیوں کی نگاہ میں تخریب ہے. اس کا لغت قریش پر لکھنا حضرت عثمان کا یہ عمل روافض کے نزدیک تخریب ہے.
میں آپ کا زیادہ وقت اس بات میں نہیں لینا چاہتا، صرف ایک اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے دین کی خدمت کی ہر کارروائی کو روافض نے دین کی تخریب کا نام دیا کہ ان لوگوں نے دین کو بگاڑا اور فرضی ٹکراؤ دکھایا صحابہ کرام میں، خلفائے راشدین میں، اہل بیت میں، خانوادہ نبوت میں، حالانکہ وہ تو ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں، ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، ایک دوسرے سے ہر دکھ درد میں میرے دوستوں قریب ہوتے ہیں، حقوق ادا کرتے ہیں، جب تک ایک دوسرے سے مل نہ لے ان کے دلوں کو قرار اور چین نہیں آتا۔ سوانح اور سیرت کی کتابیں بھری پڑی ہیں، صحابہ جیسا اخلاص کا، ہمدردی کا، خیرخواہی کا معاشرہ روئے زمین پہ دوبارہ کبھی بن نہیں سکتا۔ وہاں صورتحال یہ ہے، لیکن یہاں رافضیوں کی صورتحال یہ ہے کہ وہ ان صحابہ اکرام کی تمام کارروائیوں کو اسلام کے لیے تخریبی کارروائی کہتے ہیں۔ اس پہلے فتنے سے آج اس دور کے آخری فتنے کا موازنہ کریں، یہاں بھی فرضی ٹکراؤ دکھایا جاتا ہے، بخاری میں اور ابو حنیفہ میں فرضی ٹکراؤ، امام مسلم میں، ابو حنیفہ میں فرضی ٹکراؤ، ائمہ حدیث ابن ماجہ، نسائی، ابو داؤد، ترمذی، حدیث شریف کی جتنی حدیث میں اور اماموں کے مسئلوں میں ایک فرضی ٹکراؤ پیش کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے امام نے یہ مسئلہ بتایا، حدیث میں یہ ہے، رسول اللہ یہ کہہ رہے ہیں، امام یہ کہہ رہا ہے۔ جیسے شیعوں نے اتنے بڑے دھوکے سے کام لیا، اور ان کے دھوکے میں آنے والے مکہ مدینے کے لوگ بہت کم تھے، وہ لوگ تھے جو دور دراز رہتے تھے، کوئی مصر سے تھا، کوئی شام کا تھا، کوئی دمشق کا تھا، کوئی حمص کا تھا، کوئی بحرین کا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جن کو صحبت حاصل ہے، جو قریب ہیں، جو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، جن کے درمیان وہ گواہ زندہ ہے کہ حضرت علی کا حضرت ابوبکر صدیق سے کتنا گہرا تعلق تھا اور کیسا برتاؤ تھا، جو دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کیسے کیسے نازل کیا اور صحابہ نے اپنے گھروں میں لکھ کر کے اس کی کیسے حفاظت کیا اور صدیق اکبر نے کیسے لکھا، وہ ان رافضیوں کے دھوکے میں نہیں آئے۔ ان کے دھوکے میں وہ لوگ آئے جن کے دلوں میں صحابہ کرام سے بغض تھا، ان کو ایک بہانہ مل گیا اور انہوں نے جی بھر کر کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بے ادبی کیا۔ آج بھی میں آپ کے ہاں دیکھو ایک سوال کر کے جاتا ہوں، یہاں کے غیر مقلد چھوٹے بڑے عالم سے، ایک حدیث شریف کی کتاب ایسی ثابت کر دے، ایک حدیث شریف کی کتاب جس کا مصنف چاروں اماموں میں سے کسی کی تقلید کرنے والا نہ ہو، انشاءاللہ اسی کتاب کے برابر تول کر کے سونا ادا کروں گا، ہزار دو ہزار نہیں، یہ بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابو داؤد، ابن ماجہ، موطا مالک، موطا محمد، حدیث شریف کی جتنی کتابیں ہمارے مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہیں، ایک حدیث شریف کی کتاب کے مصنف کے بارے میں ثابت کر دے کہ یہ مصنف ائمہ اربع میں سے کسی کا مقلد نہیں تھا، انشاءاللہ اسی کتاب کے برابر تول کے سونا دینے کا وعدہ معصوم ثاقب محصور میں کر کے جاتا ہے۔ میرے دوستوں، ایک رافضیوں کی طرح بہت بڑا دھوکہ ہے، کسی حدیث میں کسی امام کے مسئلے میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ ابو حنیفہ نے جو کچھ کیا دین کی خدمت کیا، امام مالک نے جو کچھ کیا دین کی خدمت کیا، امام شافعی نے جو کچھ کیا دین کی خدمت کیا، امام احمد ابن حنبل نے جو کچھ کیا دین کی خدمت کیا، اللہ ان ائمہ کرام کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور ایسے حالات میں کیا کہ ان حالات میں ان سے بڑھ کے اور کسی نے خدمت نہیں کیا۔ وہ زمانہ خلفاء کا زمانہ تھا، مسلم بادشاہتوں کا زمانہ تھا، میرے دوستوں عامت المسلمین کے دلوں میں ان کے خلفاء کا وہ مقام نہیں تھا جو ان ائمہ کرام کا تھا۔ انہوں نے کاروبار حکومت سے الگ ہو کر کے مسجدوں میں بیٹھ کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کیا، جیسے رافضی صحابہ کرام کی خدمت کو دین کی تخریب کا نام دیتے ہیں، ویسے آج کے سلفی غیر مقلد اہل حدیث ائمہ کرام کی خدمت کو دین کی تخریب کا نام دیتے ہیں، جیسے رافضی فرضی ٹکراؤ دکھاتے ہیں اہل بیت اور صحابہ کرام میں، ایسے آج کے یہ غیر مقلد
یہ سلفی یا اہل حدیث مسئلے مسائل اور حدیثوں میں فرضی ٹکراؤ دکھاتے ہیں کہ حدیث میں اور مسئلے میں فرضی ٹکراؤ ہے، میں حنفی ہوں لیکن چاروں مسلک کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا ایک مسئلہ، امام مالک کا ایک مسئلہ، امام شافعی کا ایک مسئلہ، امام احمد ابن حنبل کا ایک مسئلہ ثابت کیا جائے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مرفوع متصل غیر موارث کے خلاف ہو، یا قرآن کریم آیت کے خلاف ہو، ایک مسئلہ پیش کیا جائے۔ اور یہ میرا تنہا مطالبہ نہیں، جب سے ایسے آوارہ ذہن کے لوگ پیدا ہوئے ہیں، جب سے چاروں مسلک کے علماء کرام یہی کہہ رہے ہیں کہ ائمہ کے فتوے، ائمہ کے مسئلے نہ قرآن کے خلاف ہیں نہ حدیث کے خلاف ہیں، چونکہ تمہاری خواہشات کے خلاف ہیں، قرآن اور حدیث کے اصلاح کرنے کی ضرورت نہیں، تمہارے خواہشات کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، تمہارے خواہشات کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے دوستو، اس کے بعد اسی زمانے کا فتنہ ہے جسے خارجی فتنہ کہا جاتا ہے۔ خوارج بڑے بے ادب تھے، بڑے بے ادب تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کافر تک کہا کرتے تھے۔ انہوں نے حضرت علی کے بالمقابل اپنا ایک خلیفہ عبداللہ الرابسی کو بنا رکھا تھا اور کہتے تھے یہ خلیفہ برحق ہے اور حضرت علی خلیفہ ناحق ہیں۔ منہ میں زبان ہے جس کا جو جی چاہے کہتے، آج بھی لوگ کتابیں چھاپتے ہیں نا، آج بھی چھاپتے ہیں کتابیں۔ میں دیکھو ایک بات اور کہہ کے جا رہا ہوں، ان غیر مقلدوں نے اپنے مکتبوں سے جتنی کتابیں چھاپ رکھی ہیں، ایسی ایک کتاب نہیں اب تک دکھا سکتے جس میں ہمارے ائمہ کے شاگردوں کے اقوال نہ نقل کیے ہوں۔ ابن تیمیہ میں تمہارے مدرسوں کے فارغ نہیں، احمد ابن حنبل کے ماننے والے تھے۔ جتنے علماء کے تم اقوال نقل کر کے کتابیں چھاپتے ہو، وہ علماء ائمہ کرام کے مقلدین تھے، تمہاری طرح آوارہ نہیں تھے کہ اماموں کی بے ادبی کریں، اولیاء اللہ کی بے ادبی کریں اور دین کی گستاخی کریں۔ ایک کتاب نماز کے عنوان کی، روزہ کے عنوان کی، حج کے عنوان کی، زکات کے عنوان کی، دین کے جتنے شعبے ہیں کسی ایک شعبے کی ایک کتاب کسی غیر مقلد مطبع کی چھپی ہوئی نہیں دکھائی جا سکتی جس میں ہمارے ائمہ اور ائمہ کے مقلدین کے اقوال دلیل میں نہ لکھے گئے ہوں۔ یہ کتنی بڑی نمک حرامی ہے، جن کے ذریعے تم کو قرآن پہنچا، جن کے ذریعے تم کو حدیث پہنچی، جن کے ذریعے تم کو علم پہنچا، جن کے ذریعے تم کو رسول پاک کی وراثت پہنچی، تم سب کو گمراہ کہتے ہو، مشرک کہتے ہو، تم خود حق والے کیسے ہو سکتے ہو؟ ہمارا ایک دوست سنا رہا تھا، ایک گجراتی جماعت میں جا کر کے آیا، چار مہینہ لگا کر کے واپس آنے کے بعد ایک پان کی دکان پہ ایک مولانا صاحب سے ملاقات ہو گئی۔ وہ مولانا صاحب حفیظ اللہ تھے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، نفس پرستی سے، خواہش پرستی سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ کبھی کسی بے نمازی کو نمازی نہیں بناتے، لیکن جب کوئی نمازی بن گیا تبلیغی جماعت کی برکت سے، کسی مولوی مدرسے کی برکت سے، تو اس کی نماز میں وسوسہ ڈالنے آتے ہیں۔ میں بولتا ہوں مجھے نماز سکھا دو، میری پوری قوم مجھ سے سیکھ لے گی۔ بھائی اتنا اعتماد تو پیدا کرو، اتنا تو مجھے الحمدللہ یہ اعتماد ہے کہ میں جو مسئلہ بتاؤں گا میری قوم اسے مانے گی۔ تم یہ اعتماد پیدا کر لو اپنے اندر کہ تمہارے بتائے ہوئے مسئلے بھی قوم ماننے لگے۔ تم تو نہ کسی کو مانتے نہ تم کو کوئی مانتا، سوائے تمہارے ہی جیسے کچھ ہاف ٹکٹ کے، اور تو کوئی نہیں ملتا۔ بھئی جب تم کسی کی نہیں مانتے، تمہاری کون مانے گا؟ اگر تم کو اصلاح کی خواہش ہے، تم لوگوں کے دینی ہمدرد ہو، ایک میری نماز صحیح کرا دو، انشاءاللہ میں صحیح ہو گیا تو میری پوری قوم پر مجھے اعتماد ہے کہ وہ صحیح کر لے گی۔ آج بھی ہماری قوم دارالافتاء سے فتویٰ آ جاتا ہے مان جاتی ہے، ہمارے ہاں تو دارالافتاء لگے ہوئے ہیں، ہر علاقے میں کوئی نہ کوئی ایک عالم دین عالم ربانی بیٹھا ہوا ہے، ہر علاقے میں ہمارے مدرسے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سب دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔
اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ امت 1400 سال سے گمراہی کے گڈھے میں گری ہوئی ہے اور رسول پاک کو چھوڑ کے اماموں کو مان رہی ہے اور بہت ٹکراؤ ہو رہا ہے، بڑی گڑبڑی ہو رہی ہے، 4 شریعتیں بن گئی، 4 اسلام بن گیا، 4 مسلح بن گیا، 4 مسئلہ بن گیا، ان قریب ایسا ٹکراؤ ہوگا کہ قیامت آ جائے گی۔ جو مفروضہ پیش کرتے ہو، اگر تمہارے دل میں امت کی ہمدردی ہے، ہمارے علماء سے کیوں نہیں ملتے؟ آؤ نا ہمارے مدرسوں میں، ہمارے علماء کے پاس، ہمارے ائمہ کے پاس، دلائل مسائل کے ساتھ سمجھ لو۔ عوام کا کام مسائل کو دلائل کے ساتھ سمجھنا سمجھانا نہیں ہے۔ میں قصہ سنا رہا تھا، پان کی دکان پہ حفظ اللہ مولانا صاحب سے ملاقات ہوئی، دیکھا تو آزاد تھا، وایا تو ماشاءاللہ داڑھی بھی ہے، رومال رومال بھی لگائے ہوئے، اچھا ہے، آگے بڑھ کے سلام بھی کیا اس 4 مہینے کے ساتھی نے۔ مولانا صاحب نے خیر خیریت پوچھا، وہ کوئی تھا اچھا آدمی، ولما کی صحبت میں رہا ہوا۔ یہ جتنی پریشانیاں آ رہی ہیں لوگوں کو، یہ ایک ایس ایم ایس پہ ان کا خیال بدل جاتا ہے، اس لیے کہ ان کا کسی عالم سے تعلق نہیں ہے۔ اگر ولما سے تعلق ہو تو اپنے ولما سے پوچھ سکتے ہیں، جب ولما سے تعلق نہیں، میرے دوستو، کورس تو الفاظ ہی سکھاتے ہیں، آدمی آدمی بناتے ہیں نا۔ اللہ نے قرآن شریف رسول پاک پر نازل کیا، رسول پاک نے اپنی سنتیں صحابہ کرام پر جاری کیا۔ ہمارے ہاں علم اور عمل دونوں الگ الگ نہیں ہے، ہمارے ہاں علم کے ساتھ عمل عمل ہے، اور دیکھ کر کے ہے کہ کیسے یہ عمل کیا گیا۔ اس لیے اپنے علماء سے تعلق رکھو، انشاءاللہ یہی فتنہ نہیں، کسی فتنے کا شکار نہیں ہوگے۔ اور اگر علماء سے تعلق نہیں ہوگا تو خود ہم ایک فتنہ بن جائیں گے، چاہے کسی فتنے کا شکار ہونے کا معاملہ، ہم خود ایک فتنہ بن جائیں گے۔ تو اس کا کسی مولوی سے تعلق تھا، ان مولانا صاحب کی گفتگو شروع، اس نے کہا دیکھیے مولوی صاحب، میں ایک آزاد آدمی تھا، نماز روزے کی فکر نہیں تھی، اب جماعت والوں نے مجھے کچھ سکھا اکھا دیا ہے، میں یہ فیصلہ کر کے آیا ہوں کہ آپ میرے